बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन, आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे मर्दाना कमज़ोरी की 3 बड़ी वजूहात, जो कि बहुत बड़ी वजूहात हैं लेकिन हम उन्हें बिल्कुल इग्नोर करते हैं, और उसकी बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन्स भी बताएंगे। ये वीडियो ख़ास तौर पर डॉक्टर हज़रात और स्टूडेंट हज़रात के लिए बहुत मुफीद है। अगर आम पब्लिक भी इसको देखती है तो वो बराए मेहरबानी किसी भी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें मेडिसिन के इस्तेमाल के लिए। वैसे हम आपको इनके फ़वाइद और बड़ी वजूहात भी बताएंगे। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है ताकि आप उन वजूहात से बचें, कोशिश करें और अपनी असल वजह को जानें कि आपको मर्दाना कमज़ोरी हुई क्यों है। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी तरफ से आने वाली मुफीद वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन, आज का जो मुआशरा है वो मर्दाना कमज़ोरी के अंदर सबसे ज़्यादा क्यों मुब्तला हो रहा है, हम आपको 3 बड़ी वजूहात बताएंगे। वैसे तो एक बड़ी वजह ऐसी भी है लेकिन उस पर हम अलग से ही वीडियो बनाएंगे, जो कि इनसे बिल्कुल अलग है। उसके मरीज़ भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। वो वजह है मास्टरबेशन। उस पर हम अलग से टॉपिक बनाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन जो अमूमी तौर पर 3 बड़ी वजूहात, जो कि बग़ैर आपको ज़्यादा किसी सेक्सुअल एक्टिविटी में रहने या बग़ैर ज़्यादा मुबाशरत करने या मुश्तनी ज़्यादा करने, उनसे हट के जो बड़ी वजूहात हैं वो हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, उसके अंदर सबसे जो पहली बड़ी वजह है वो है डिप्रेशन, स्ट्रेस। आजकल बहुत से लोग जो कि डिप्रेशन लेते हैं, इतना ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं काम की वजह से या छोटी छोटी चीज़ों की वजह से। अगर उनके काम के अंदर कोई नुकसान हो चुका है या घरेलू कोई मसला है, कोई भी इंसान उसके स्ट्रेस की वजह से भी मर्दाना कमज़ोरी के अंदर मुब्तला हो सकता है। नाज़रीन, क्योंकि आजकल हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और डिप्रेशन के अंदर घिरे हुए हैं, बहुत से लोग ऐसे हमने देखे हैं जो कि डिप्रेशन और स्ट्रेस में इस कदर घिरे हुए हैं कि उनकी जो मर्दाना ताकत है वो भी काफ़ी कम हो चुकी थी, कमज़ोरी आ चुकी थी। तो ये एक बड़ी वजह हो सकती है मर्दाना कमज़ोरी की। ये हर इंसान को पता होता है कि मेरी असल वजह क्या है, इसलिए हम डॉक्टर हज़रात जो हैं वो आपसे यही पूछते रहते हैं कि असल वजह अपनी बताएं। आप डॉक्टर से बिल्कुल मत छुपाएं, तभी आपका इलाज हो पाएगा। नाज़रीन, इसके अंदर जो दूसरी बड़ी वजह है वो है पुअर ब्लड सर्कुलेशन, यानी कि खून की गर्दिश का कम हो जाना। उज़्व ख़ास के अंदर आपके जो मखसूस अज़ा हैं, जेनिटल ऑर्गन्स, उनके अंदर जब खून की गर्दिश कम हो जाती है, उसकी वजह से भी बहुत से मरीज़ मर्दाना कमज़ोरी में मुब्तला हो जाते हैं। और खून की गर्दिश क्यों कम होती है? खून की गर्दिश कम होने की बहुत सी वजूहात हैं। उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल का होना, ब्लड प्रेशर का मसला, शुगर का मसला, डायबिटीज़, ऐसे मसाइल भी आपकी मर्दाना कमज़ोरी का सबब बन सकते हैं, जो कि आपके ब्लड सर्कुलेशन को भी कम करने का सबब बन सकते हैं। क्योंकि कोलेस्ट्रॉल की वजह से भी बहुत से मरीज़ों के अंदर खून की जो गर्दिश है वो बहुत कम होना शुरू हो जाती है जब उनका कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये बड़ी वजूहात मर्दाना कमज़ोरी की हो सकती हैं। इनका आप सबसे पहले इलाज करें। आप गौर करें, अपने ऊपर देखें कि आपको असल मसला क्या हो रहा है जिस वजह से आपको मर्दाना कमज़ोरी हो रही है। ख़ास तौर पर डॉक्टर हज़रात वो भी तवज्जो करें मरीज़ की ऐसी कंडीशन पर जो कि कोलेस्ट्रॉल है या कोई और असल मसला है, असल वजह है जो कि मर्दाना कमज़ोरी का बाइस बन रही है। ऐसे मरीज़ ख़ास तौर पर जो कि ठीक नहीं हो रहे होते, उनके अंदर कोई ना कोई और वजह ज़रूर होती है जो कि हमें समझ नहीं आ रही होती। तो आप असल मर्ज़ को ज़रूर देखा करें, असल वजह को। नाज़रीन, इसके अंदर जो तीसरी बड़ी वजह है वो है हार्मोनल इम्बैलेंस। हार्मोन्स का डिस्टर्ब हो जाना, हार्मोन्स की ख़राबी का हो जाना, ये किसी भी वजह से हो सकता है। आपके टेस्टोस्टेरोन के अंदर अगर मसला आ चुका है, उसकी वजह से भी आपको बहुत से मसाइल ऐसे हो सकते हैं जिसके अंदर मर्दाना कमज़ोरी आपके अंदर आ जाती है। खून की गर्दिश आपकी वैसे ही अगर ख़राब हो जाए तो
ہارمونز کی وجہ سے مزید اس کے اندر بگاڑ آ جاتا ہے کافی، جس کی وجہ سے آپ کے عضو خاص کے اندر کمزوری آنا شروع ہو جاتی ہے، ٹیسٹیکلز میں مسائل آنا شروع ہو جاتے ہیں، یا باڈی کے اندر کہیں بھی اور جو گلینڈز ہیں، مثلا تھائرائڈ گلینڈ ہے، جو ہمارا تھائرائڈ گلینڈ ہوتا ہے یہاں پہ، اگر اس کے اندر کوئی مسئلہ ہے، کسی بھی مریض کو تھائرائڈ کا ایشو ہے، اس کو بھی مردانہ کمزوری ہو سکتی ہے۔ اگر اس کو مردانہ کمزوری ہے تو پہلے اس کے اس مرض کو ٹھیک کیا جائے جو کہ تھائرائڈ گلینڈ کے مسئلے کی وجہ سے ہے۔ اسی کی وجہ سے ہی، کیونکہ تھائرائڈ گلینڈ ہمارا ایسا گلینڈ ہوتا ہے جو کہ اس کا جو ایفیکٹ ہے ہماری باڈی کے دوسرے گلینڈز پر بھی پڑتا ہے، تو اس وجہ سے، اس کی وجہ سے بھی ہمارے ٹیسٹوسٹیرون کے اندر مسئلہ آنا شروع ہو سکتا ہے۔ تو آپ اصل وجہ کو دیکھ کر ہی علاج کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور شفا دے گا۔ ناظرین، یہ تھی اس کی 3 بڑی وجوہات۔ اب بات کریں گے 3 بڑی میڈیسنز کی۔ تو سب سے پہلے نمبر پر میڈیسن آتی ہے اگنیشیا۔ اگر کسی بھی مریض کو ذہنی دباؤ کی وجہ سے، سٹریس کی وجہ سے، ٹینشن کی وجہ سے مردانہ کمزوری ہوئی ہے تو اس مریض کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے اگنیشیا۔ اگر نیند کا مسئلہ ہے، نیند نہیں آتی، ٹینشن کی وجہ سے، ظاہری بات ہے کوئی صدمہ ہے، کوئی غم ہے، اس کی وجہ سے اگر انسان کے اندر مردانہ کمزوری آ چکی ہے، اس کے لیے بھی بہت زبردست میڈیسن ہے۔ اس کا جو مریض ہوتا ہے وہ بہت زیادہ چڑچڑا رہتا ہے، ذہنی تناؤ کا شکار رہتا ہے، تو ایسے مریضوں کے لیے اگنیشیا میڈیسن بہت زبردست ہے۔ ناظرین، ان کو استعمال کیسے کرنا ہے وہ بھی ہم آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے چلیں گے۔ اس کو اگنیشیا میڈیسن کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے اس کی 1 ایم پوٹینسی لینی ہے۔ 1 ایم پوٹینسی آپ لے کر ایک ہفتے میں 2 بار استعمال کریں، یعنی ہر 2 سے 3 دن بعد آپ اس کی ایک ڈوز لیں اور آہستہ آہستہ کر کے ایک ہفتے کے اندر ایک بار استعمال کریں، پھر اس میڈیسن کو چھوڑ دیں جب آپ کے مریض کی کنڈیشن کافی بہتر ہو جائے۔ انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا اس میڈیسن کے ساتھ۔ اور اس کے اندر جو دوسری میڈیسن ہے، دوسری وجہ کی بنا پر، یعنی کہ پور بلڈ سرکولیشن، اس کے لیے جو میڈیسن ہم آپ کو بتائیں گے، خاص طور پر اگر مریضوں کے اندر دل کے مسائل پائے جاتے ہیں، کولیسٹرول کے مسائل پائے جاتے ہیں، خون کی نالیاں تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں، جس کے اندر ان کے اندر کولیسٹرول جمنا شروع ہو جاتا ہے، خون کی گردش پھر کم ہو جاتی ہے اور مریض کو بھی مردانہ کمزوری کا ایشو ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، اس کے لیے جو ہم آپ کو ایک بہترین ہومیوپیتھک میڈیسن بتائیں گے تو وہ ہے کریٹیگس۔ کریٹیگس میڈیسن بھی بہت زبردست ہے، کیونکہ ہم یہاں بات کر رہے ہیں ایک میڈیسن کی اور ان کی مخصوص علامات کی اور ان کے فوائد کی، کیونکہ ویڈیوز بہت لمبی ہو جاتی ہیں اگر ہم زیادہ ڈیٹیل بتانا شروع کریں۔ تو ایسے مسائل کے لیے جن کے اندر پور بلڈ سرکولیشن ہے، اس کے لیے آپ کریٹیگس میڈیسن لیں اور اسی کے ساتھ ہی آپ ایک اور میڈیسن بھی ایڈ کر لیں تو زیادہ بہتر ہے، اور اس میڈیسن کا نام ہے آرنیکا۔ آرنیکا میڈیسن آپ نے 30 پوٹینسی میں لینی ہے، اور کریٹیگس جو میڈیسن ہے یہ آپ مدر ٹنکچر میں لیں۔ ان دونوں میڈیسنز کو آپ ایک ساتھ استعمال کروائیں مریض کو، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ آپ نے تھوڑا سا پانی لینا ہے، تازہ پانی، اسے آپ گرم کریں تو زیادہ فائدہ ہو جائے گا، ورنہ تازہ پانی آپ لیں تو اس کے اندر آپ نے کریٹیگس میڈیسن جو ہے مدر ٹنکچر، اس کے آپ نے 10 سے 12 ڈراپس ڈال لینے ہیں، اور جو آرنیکا میڈیسن ہے اس کے آپ 7 سے 10 ڈراپس اتنے ہی استعمال کریں۔ اس پانی کے اندر آپ ڈالیں، گرم پانی ہو، اس کے اندر آپ ڈال کر مریض کو پلائیں دن میں 3 بار، اور انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ نظر آئے گا۔ جیسے جیسے آپ دیکھیں مریض کے اندر بہتری آ رہی ہے، ویسے ویسے میڈیسن کو آہستہ آہستہ کم کر دیں، 3 سے 2 بار کر دیں، پھر 2 سے 1 بار، اور آہستہ آہستہ کر کے میڈیسن کو چھوڑ دیں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور ناظرین، اس کے اندر جو تیسری میڈیسن میں آپ کو بتانے والا ہوں، جو کہ ہارمونل امبیلنس کی وجہ سے ہوتا ہے، ہارمونز کے اندر خرابی کی وجہ سے اگر آپ کو مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے جو بہترین میڈیسن استعمال کروائی جاتی ہے وہ ہے ٹریبولس۔ ٹریبولس ٹیرسٹرس جو میڈیسن ہے وہ بہت زبردست ہے۔ اگر ہارمونز کی خرابی کی وجہ سے کسی بھی مرد کے اندر ٹیسٹوسٹیرون میں مسئلہ آ چکا ہے، تو ٹیسٹوسٹیرون لیول کافی بڑھ چکا ہے، تو اس کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن رہے گی ٹریبولس ٹیرسٹرس۔ ناظرین، جو ٹریبولس میڈیسن ہے اس کو آپ نے استعمال کرنے کے لیے اس کا مدر ٹنکچر لینا ہے، اور مدر ٹنکچر کو آپ نے اسی طرح تھوڑا سا تازہ پانی لے لیں، آدھا کپ لے لیں پانی، بے شک کوئی بھی میڈیسن استعمال کرنے کے لیے۔ اس کے اندر آپ نے اس کے 10 سے 12 ڈراپس ڈال لینے ہیں، اگر مسئلہ بہت زیادہ ہے تو 15 ڈراپس بھی ڈال سکتے ہیں۔ تو اس کو آپ نے دن میں 3 بار مریض کو پلانا ہے۔
انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ بھی آپ نے ویسے ہی کرنا ہے۔ اگر آپ کو بہتری آ رہی ہے تو آہستہ آہستہ میڈیسن کو کم کرتے جائیں، 3 سے 2 بار کر دیں، پھر 1 بار کر دیں اور پھر میڈیسن کو چھوڑ دیں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ اسی طرح صحت سے متعلق مفید معلومات شیئر کرتے رہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔